अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और मैं हूं गुलाम नबी मदनी। नाज़रीन किराम, दुनिया के सबसे बड़े गुस्ताख़ रसूल सलमान रुश्दी पर कातिलाना हमले के बाद दुनिया भर के अंदर पाए जाने वाले गुस्ताखाने रसूल को लर्जा तारी हो गया है। वो खौफज़दा हो चुके हैं कि अब उनका नंबर भी हो सकता है, अब उन पर भी हमले हो सकते हैं। नाज़रीन किराम, दुनिया भर के मुसलमान, तकरीबन दुनिया के अंदर 2 अरब से ज़ायद मुसलमान बसते हैं, वो सब गुस्ताख़ रसूल सलमान रुश्दी पर कातिलाना हमले से बेहद खुश हैं। उसकी वजह यह है कि मुसलमानों का ये अक़ीदा है, मुसलमानों का ये नज़रिया है कि जो भी गुस्ताखी करेगा रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, उसका अंजाम दुनिया में और आखिरत में इबरतनाक होगा। मुसलमानों का ये मुत्तफ़िक़ा अक़ीदा है कि गुस्ताख़ रसूल की एक ही सज़ा है, सर तन से जुदा करना। आप जानते हैं गुज़श्ता रोज़ सलमान रुश्दी पर अमरीका के अंदर हमला हुआ, जिसके नतीजे में गुस्ताख़ रसूल सलमान रुश्दी दुनिया के अंदर अल्लाह के अज़ाब और गज़ब का शिकार हो गया है। इस वक्त वो वेंटिलेटर पर है, कोमे के अंदर है, उसकी एक आंख चली गई है, वो काना हो गया है, उसका जिगर ख़राब हो गया है और उसकी नसें कट गई हैं, बाजू फालिज से शल हो गए हैं। और इसी तरह से इस गुस्ताख़ रसूल को बचाने के लिए कोशिशें हो रही हैं। ये गूंगा भी हो गया है, बात नहीं कर सकता, और बहरा भी हो गया है, इसकी कुव्वत समात भी चली गई है। तो गुस्ताख़ रसूल सलमान रुश्दी का जो अंजाम हुआ है, इससे दुनिया भर के अंदर पाए जाने वाले गुस्ताखाने रसूल जिन्होंने गुस्ताखियाँ की हैं, वो बेहद परेशान हैं, खौफज़दा हो चुके हैं। मसलन नाज़रीन किराम, भारत जहाँ पर मुसलमान तकरीबन 40 करोड़ से ज़ायद बसते हैं, वहाँ पर अभी कुछ महीने कबल 26 मई को एक भारत की बीजेपी सरकार से ताल्लुक़ रखने वाली मलूना खातून थी, जिसका नाम नूपुर शर्मा है। इसने गुस्ताखी की, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में नाजेबा बकवास की। और नाज़रीन किराम, इस नूपुर शर्मा को गिरफ्तार करने के लिए और इस नूपुर शर्मा को सज़ा देने के लिए भारत के मुसलमान सड़कों पर निकले, अरब दुनिया के मुसलमान सड़कों पर निकले, पाकिस्तान के अंदर प्रोटेस्ट हुआ, दुनिया भर के अंदर प्रोटेस्ट हुआ कि नूपुर शर्मा ने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी की है, लिहाजा इसको सज़ा दी जाए, इसको जेल में डाला जाए। लेकिन नूपुर शर्मा को भारत के अंदर जो हुकूमत है उसने प्रोटेक्शन दी, उसने सपोर्ट दी और उसने उसको प्रोटोकॉल दिया। और इस वक्त भी नूपुर शर्मा, जिसका ताल्लुक बीजेपी से था, वो अब भी कहा जाता है कि मुबैना तौर पर नरेंद्र मोदी के घर में रहती है या उसकी प्रोटेक्शन में रहती है। और अभी भी मुसलमान नूपुर शर्मा को गिरफ्तार करने का मुतालबा कर रहे हैं। यहाँ तक कि नाज़रीन किराम, नूपुर शर्मा को कत्ल करने के लिए कई बार कहा जाता है कि हमले भी हुए हैं। कई आशिक रसूल जो नूपुर शर्मा से गुस्ताखी का बदला लेने के लिए नूपुर शर्मा को कत्ल करने की नीयत से निकले, वो गिरफ्तार भी हुए हैं। इस वक्त भी नाज़रीन किराम, भारतीय मीडिया पर एक रिपोर्ट नशर हो रही है, जिसके अंदर यह बताया जा रहा है कि भारत की रियासत यूपी से ताल्लुक़ रखने वाले एक मुसलमान जो कि आशिक रसूल है, जिसका नाम मोहम्मद नदीम बताया जाता है, वो यूपी का इलाका सहारनपुर है, वहाँ पर जो कुंदा कला है गाँव, वहाँ से उसका ताल्लुक़ है मोहम्मद नदीम का, उसको गिरफ्तार किया गया है। भारतीय मीडिया और भारतीय एजेंसीज रिपोर्ट कर रही हैं कि जो इसका ताल्लुक़, यानी जो भारत से ताल्लुक़ रखने वाला मुसलमान था मोहम्मद नदीम, ये गुस्ताख नूपुर शर्मा को कत्ल करना चाहता था और इसका ताल्लुक़ भारत की एजेंसियों के बकौल पाकिस्तान की जो जैश मोहम्मद है, जो मौलाना मसूद अज़हर की जमात है, उससे था और ये तहरीक तालिबान से भी राबते में था। ये भारतीय मीडिया पर रिपोर्ट हो रहा है। रिपोर्ट में दावा किया गया है कि मोहम्मद नदीम को जब पकड़ा गया तो इसने एतराफ़ किया कि वो नूपुर शर्मा की गुस्ताखी से बहुत रंजीदा था और वो नूपुर शर्मा का कत्ल करना चाहता था और इसी मकसद के लिए वो फ़िदाई अटैक करना चाहता था। इस हवाले से नाज़रीन किराम, ये दावा सामने आया है कि ये फ़िदाई अटैक करने जा रहा था नूपुर शर्मा पर, कि इसे गिरफ़्तार कर लिया गया है। और साथ साथ नाज़रीन किराम, ये भी बताया गया है कि इसका ताल्लुक़ पाकिस्तान से था और पाकिस्तान के अंदर जैश मोहम्मद और इसी तरह से टीटीपी के लोगों से भी ये राब्ते में था। ये बहरहाल ये भारत का दावा है और भारतीय मीडिया का दावा है। और इसी तरह से ये भी बता रहा है, यानी जो रिपोर्ट मेरे सामने इस वक्त एनडीटीवी की मेरे सामने है, जिसके अंदर इस मोहम्मद नदीम के हवाले से भारतीय मीडिया दावा कर रहा है कि ये पाकिस्तान से राबते में था, पाकिस्तान से ये ट्रेनिंग भी ले रहा था और पाकिस्तान ही के लोगों से राबते में रहकर ये नूपुर शर्मा पर हमला करने जा रहा था। ये दावा भारत के मीडिया पर नशर हुआ है। लेकिन बहरहाल नाज़रीन किराम, इससे पहले भी आप जानते हैं
نوپور شرما کو قتل کرنے والے کئی عاشق رسول گرفتار ہو چکے ہیں، جنہوں نے یہ دعویٰ کیا کہ وہ نوپور شرما کی گستاخی سے رنجیدہ تھے، اور ان کا یہ نظریہ ہے کہ مسلمانوں کے مقدس ترین ہستی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں جو بھی گستاخی کرے گا اسے قتل کر دیا جائے، اور جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اپنی جان دے گا وہ یقیناً قیامت کے روز سرخرو ہوگا۔ تو بہرحال ناظرین اکرام، اب صورتحال یہ ہے کہ گستاخ رسول سلمان رشدی کے بعد اب دنیا کے دیگر گستاخان کو بڑی پریشانی ہے۔ نوپور شرما پچھلے 2.5-3 مہینوں سے روپوش ہے، وہ نہ تو بازار جا سکتی ہے، نہ وہ شاپنگ کر سکتی ہے، نہ وہ پبلک گیدرنگ کر سکتی ہے، نہ وہ ہسپتال جا سکتی ہے، اور نہ ہی وہ سفر کر سکتی ہے اکیلے، اور نہ ہی ناظرین کرام وہ اپنی سیاسی ایکٹیویٹی کر سکتی ہے، اپنے رشتہ داروں کے ہاں نہیں جا سکتی، اور اپنے جو معاشرتی جو معاملات ہیں وہ ان کو بھی سر انجام نہیں دے سکتی ہے۔ کیوں؟ اس کو پتہ ہے کہ اگر وہ کہیں پر بھی گئی تو ممکن ہے اسے بھی سلمان رشدی کی طرح حملے کا سامنا کرنا پڑے۔ چنانچہ ناظرین کرام، اب بھارتی میڈیا پر یہ بھی رپورٹ سامنے آ رہی ہے کہ گستاخ سلمان رشدی جس کا تعلق بھارت سے تھا، اس پر امریکہ کے اندر جو حملہ ہوا ہے اس کے بعد سے نوپور شرما کی سیکیورٹی بھی بڑھا دی گئی ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو جائے کہ نوپور شرما پر بھی حملہ ہو جائے اور اسے بھی قتل کر دیا جائے۔ ناظرین کرام، نوپور شرما کی طرح ایک اور جو گستاخ تھا نوین جندال، وہ بھی کہا جاتا ہے کہ روپوش ہے اور اس کی بھی سیکیورٹی بڑھائی گئی ہے۔ اور اس کے علاوہ بھارت کے اندر جو ہندو انتہا پسند تھے، جو مسلمانوں کو دھمکیاں دیتے تھے کہ تم ہندو دیوی دیوتاؤں کی توہین کرتے ہو، تو اب ان پر بھی ایک طرح سے نظریں رکھی جا رہی ہیں کہ کہیں مسلمانوں پر ہندو انتہا پسند حملے نہ کر دیں، اور کہیں مسلمان ہندو انتہا پسندوں پر حملے نہ کر دیں۔ یہ صرف بھارت کا معاملہ نہیں ہے، یہ معاملہ ناظرین کرام بھارت سے بڑھ کر فرانس کے اندر، نیدرلینڈ کے اندر، اور اسی طرح سے جو دنیا کے یورپ کے سب سے زیادہ، کیونکہ سب سے زیادہ جو گستاخی ہوتی ہے وہ یورپ کے اندر ہوتی ہے، تو یورپ کے اندر بالخصوص فرانس اور نیدرلینڈ، یہ وہ ممالک ہیں، ڈنمارک اور ناروے وغیرہ، جہاں پر گستاخی سر عام کی جاتی ہے اور گستاخوں کو پروٹیکشن دی جاتی ہے، اور گستاخوں کو باقاعدہ حکومت کی جانب سے ہر طرح کی سہولت دی جاتی ہے۔ تو یورپ کے اندر بسنے والے گستاخان رسول بھی بڑے پریشان ہو گئے ہیں کہ کہیں ان پر بھی حملے نہ ہو جائیں، اور رپورٹس میں یہ بتایا جا رہا ہے کہ سلمان رشدی پر جو حملہ ہوا ہے اس کے بعد سے دنیا بھر کے گستاخوں کی سیکیورٹی بڑھا دی گئی ہے، سیکیورٹی سخت کر دی گئی ہے۔ لیکن بہرحال ناظرین کرام، میرے اللہ کا یہ وعدہ ہے، انا کفیناک المستہزئین، کہ اے میرے محبوب، ہم آپ کے گستاخی کرنے والوں کے لیے کافی ہیں، ہم ان سے بدلہ بھی لیں گے، ہم ان سے انتقام بھی لیں گے، اور ان کو عبرت کی سزا بھی دیں گے، اور عبرتناک انجام سے بھی وہ دوچار ہوں گے۔ چنانچہ ناظرین کرام، آپ اندازہ کریں کہ سلمان رشدی پچھلے 32 سالوں سے روپوش رہا۔ 1988 کے اندر اس کی کتاب شائع ہوتی ہے، اور 1988 سے اب تک یہ شخص روپوش رہا، اور یہ شخص اپنی روپوشی کی زندگی گزارتا رہا، سیکیورٹی کے اداروں کے انڈر میں رہ کر زندگی گزارتا تھا، ہر وقت اس کی سیکیورٹی ہوتی تھی، اس کے کمرے میں، ہر جگہ پر، اور یہ تنہا رہتا تھا دنیا کے لوگوں سے، کہیں پر جا نہیں سکتا تھا، لیکن اس کے باوجود بھی 32 سال کے بعد بھی اس کو اپنی اس گستاخی کے انجام سے دوچار ہونا پڑا، اور اس پر حملہ ہوا جس کے اندر اس وقت یہ اللہ کے عذاب کے اندر مبتلا ہے اور دنیا کے لیے عبرت کا نشانہ بنا ہوا ہے۔ تو نوپور شرما ہو یا یورپ کے دیگر گستاخان رسول ہوں، وہ کب تک بچیں گے؟ کب تک بھاگیں گے موت سے؟ کب تک بھاگیں گے اپنے عبرتناک انجام سے؟ ان کا انجام عبرتناک ہوگا، کیونکہ میرے اللہ کا وعدہ ہے جو کہ ہمیشہ سچا ہوتا ہے، کبھی جھوٹا نہیں ہو سکتا ہے، مسلمانوں کا عقیدہ اور نظریہ ہے۔ چنانچہ ناظرین کرام، اب بڑی پریشانی ہے بھارت کے اندر بھی، اور بھارت کے سیکیورٹی اداروں نے، بھارت کی ایجنسیوں نے، اور بھارت کی BJP کے جو لوگ ہیں انہوں نے کہا ہے کہ نوپور شرما کی سیکیورٹی بڑھائی جائے۔ یہاں پر ایک بات اور سمجھنے کی ہے کہ مسلمانوں کو بڑا دوش دیا جا رہا ہے، مسلمانوں کو بلیم کیا جا رہا ہے کہ دیکھیں مسلمان بڑے شدت پسند ہیں، مسلمان بڑے ایک طرح سے حملہ کر دیتے ہیں۔ اب سلمان رشدی پر حملہ کرنے کیوں کیا گیا ہے، اس کی بڑی مذمت ہو رہی ہے، مسلمانوں کو لے کر مسلمانوں پر حملے ہو رہے ہیں۔ ابھی ناظرین کرام، یہ پچھلے ہفتے کی بات ہے، غزہ کے اندر 40 سے 50 لوگوں کو، اس میں 20 بچے تھے، ان کو شہید کر دیا گیا۔ کیا کسی نے اسرائیلی درندگی کی مذمت کی؟ روزانہ شام کے اندر، عراق کے اندر، یمن کے اندر، لیبیا کے اندر، افغانستان کے اندر، مقبوضہ کشمیر کے اندر، دنیا بھر میں مسلمانوں کا قتل عام ہوتا ہے، کیا کبھی اس کی مذمت کی؟ کیا مسلمان انسان نہیں ہے؟ کیا مسلمانوں کے انسانی حقوق نہیں ہیں؟ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ مسلمانوں سے نفرت ہے، طاغوت کو اور کفریہ طاقتوں کو، اس لیے وہ مسلمانوں کو بلیم کرتے ہیں۔ تو اگر دنیا کے اندر
اب ہندوؤں کو آپ دیکھ لیں، وہ کہتے ہیں کہ ہماری دیوتاؤں کی توہین کی گئی تو ہم سزا دیں گے، تو کیا مسلمان اپنے مقدس ترین ہستی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین برداشت کر سکتے ہیں؟ قطعاً نہیں کر سکتے۔ اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد پاک ہے کہ کوئی مسلمان اس وقت تک مسلمان نہیں ہو سکتا کہ جب تک کہ میں اس کے ہاں اس کی جان سے، مال سے، عزت سے، آبرو سے بڑھ کر زیادہ عزیز نہ ہو جاؤں۔ تو اس لیے گستاخوں کا انجام عبرتناک ہوگا، مسلمان کسی بھی صورت خاموش نہیں رہیں گے۔ بہرحال ناظرین کرام، یہ ویڈیو عام کر دیں، مزید لوگوں تک یہ معلومات پہنچا دیں تاکہ وہ بھی یہ معلومات دیکھ سکیں۔ مزید خبروں کے لیے ہمارا یوٹیوب چینل ہے نیوز کی دنیا، اسے سبسکرائب کر لیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔